چھوٹا سا مچھر اور بڑا سا خواب۔ ہلچل مچانے والا جنگل صبح کے سورج کے ساتھ جاگتا ہے، پرندے چہچہاتے ہیں، کیڑے مکوڑے گونجتے ہیں۔ بڑے خوابوں والا ایک چھوٹا سا مچھر جوش سے پھڑپڑاتا ہے۔ مچھر پتوں کے گرد گھومنے اور چونٹیوں کو کاٹنے سے مطمئن نہیں تھا۔ اس نے بلند ترین درختوں کے اوپر چڑھنے، بادلوں کو چھونے، پرندوں کی آنکھ سے دنیا کو دیکھنے کا خواب دیکھا۔ مچھر نے پوری طاقت سے اپنے پروں کو پھڑپڑانے کی مشق کی۔ اس کی ننھی ٹانگیں عزم سے گونج رہی تھیں، لیکن اس کے دوست لیڈی بگ اور شہد کی مکھیاں اس کی خواہش کا مذاق اڑاتے ہیں۔ ایک مچھر باتوں تک پہنچ سکتا ہے؟ پاگل مت بنو۔ وہ ہنسے۔ مچھر مایوس لیکن ہارا نہیں۔ مچھر خود ہی نکل پڑا۔ وہ گھاس کے لمبے لمبے بلیڈوں پر چڑھا، مکڑی کے جالوں پر لپٹا اور یہاں تک کہ گزرتی ہوئی ڈریگن فلائی کی پیٹھ پر سواری بھی کی۔ ہر قدم اس کی چھوٹی سی دنیا میں ایک بڑی چھلانگ کی طرح محسوس ہوتا تھا۔ جوں جوں سورج اوپر چڑھتا گیا، مچھر کا آسمان کو چھونے کا عزم بھی بڑھ گیا۔ اس نے ایک شاندار عقاب دیکھا جس کے پروں نے جنگل پر سایہ کیا ہوا تھا۔ مچھر نے حیرت زدہ ہو کر اپنی ساری ہمت اکٹھی کی اور عقاب کی طرف اڑتے ہوئے چیختے ہوئے کہا، معاف کیجیے گا مسٹر ایگل، کیا آپ مجھے بادل دکھا سکتے ہیں؟ عقاب چھوٹی سی آواز سے حیران ہو کر رک گیا۔ اس نے مچھر کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھیں امید سے چمک رہی تھیں اور ایک ہلکی سی مسکراہٹ اس کی چونچ کو چھو گئی۔ چھوٹا، اس نے کہا، بادل صرف بڑے اور مضبوط لوگوں کے لیے نہیں ہوتے، وہ ہر اس شخص کے لیے ہوتے ہیں جو بہادر دل اور ایک خواب رکھتے ہیں جو اڑتا ہے۔ ایک طاقتور پروں کی دھڑکن کے ساتھ عقاب مچھر کو درختوں کے اوپر لے گیا۔ ہوا نے اس کے پروں کو ہلا دیا، لیکن اس کا دل بلند ہو گیا۔ انہوں نے تیز سفید بادلوں کو چھو لیا اور مچھر پھیلے ہوئے جنگل اور دور دراز پہاڑوں کے دلکش نظارے کو دیکھ کر ہانپنے لگا۔ مچھر اپنا سفر کبھی نہیں بھولا۔ چھوٹے ہونے کے باوجود اس نے ثابت کر دیا تھا کہ چھوٹی